یزیدی فوج کا ایک سخت دل مزنی مزنی قبیلے کا شخص امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آ کر یوں بکواس کرنے لگا، دیکھو تو صحیح دریا فرات کیسا مجھے مار رہا ہے، خدا کی قسم تمہیں اس کا ایک قطرہ بھی نہ ملے گا اور تم یوں ہی پیاسے ہلاک ہو جاؤ گے، معاذ اللہ۔ امام تشنہ کام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارگاہ رب العالمین میں ہاتھ اٹھا دیے اور عرض کی، اللہم امتہ عطشانا، یعنی یا اللہ اس کو پیاسا مار۔ امام علی مقام کے دعا مانتے ہی اس بے مزنی کا گھوڑا بدک کر دوڑا، مزنی پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے بھاگا، پیاس کا غلبہ ہوا، اس شدت کی پیاس لگی کہ العطش العطش، ہائے پیاس ہائے پیاس پکارتا تھا، مگر پانی جب اس کے منہ سے لگاتے تھے تو ایک قطرہ بھی پی نہ پاتا تھا، یہاں تک کہ اسی شدت پیاس میں تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ امام علی مقام کی شان ایک شاعر اس طرح بیان کرتا ہے، ہاں مجھ کو رکھو یاد میں ہے در کا پسر ہوں، ہاں مجھ کو رکھو یاد میں ہے در کا پسر ہوں، اور باغ نبوت کے شجر کا میں ثمر ہوں، اور باغ نبوت کے شجر کا میں ثمر ہوں، میں دیدائے ہمت کے لیے نور نظر ہوں، پیاسا ہوں مگر ساقی کوثر کا پسر ہوں۔ اقتدار کے لالچ میں ان یزیدیوں نے امام علی مقام اور آپ کے رفقا پر ظلم و ستم کی آندیاں چلائیں، ان پر پانی بند کر دیا، اور ظلم کی بھی کیسی انتیا کہ پانی جانور پیئے، چرندے پیئے، درندے پیئے، پرندے پیئے، سب پیئے، لیکن اہل بیت اطہار کو پانی کی ایک بوند نہیں ملنی چاہیے۔ حاکم کا حکم تھا یہ کہ پانی بشر پیئے، گھوڑے پیئے، اونٹ پیئے، اہل ہنر پیئے، سب پرند و چرند پیئے، منوا تم نہ کیجیو ایک فاطمہ کے لال کو پانی نہ کیجیو۔ انہوں نے امام علی مقام اور آپ کے قافلے پر پانی بند کر دیا، لیکن اس کے باوجود ایک ایک اہل بیت کے جانصار نے یزیدیوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور لاشوں کے انبار لگا دیے۔ یزید پلید کا دل چونکہ دنیا ناپائیدار کی محبت سے سرشار تھا، اس لیے وہ شہرت و اقتدار کی حوث میں گرفتار ہو گیا، اپنے انجام سے غافل ہو کر اس نے امام علی مقام اور آپ کے رفقا علیہ رضوان کے خون ناحق سے اپنے ہاتھوں کو رنگ لیا۔ جس اقتدار کی خاطر اس نے کربلا میں ظلم و ستم کی آندیاں چلائیں، وہ اقتدار اس کے لیے کچھ زیادہ ہی ناپائیدار ثابت ہوا۔ بدنصیب یزید صرف 3 برس 6 ماہ تخت حکومت پر شیطنت یعنی شرارت و خباثت کر کے ربیع النور شریف 64 سنہ ہجری کو ملک شام کے شہر حمص کے علاقے حوارین میں 39 سال کی عمر میں مر گئے۔ یزید پلید کی موت کا ایک سبب یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ایک وہ رومی نسل لڑکی کے عشق میں گرفتار ہو گیا تھا، مگر وہ لڑکی اندرونی طور پر اس سے نفرت کرتی تھی۔ ایک دن رنگ رلیاں منانے کے بہانے اس نے یزید کو دور ویرانے میں تنہا بلایا، وہاں کی ٹھنڈی ہواؤں نے یزید کو بدمست کر دیا۔ اس دوشیزہ نے یہ کہتے ہوئے کہ جو بے غیرت و نابکار اپنے نبی کے نواسے کا غدار ہو وہ میرا کب وفادار ہو سکتا ہے، خنجر آبدار کے پائے در پائے وار کر کے چیر پھاڑ کر اس کو وہیں پھینک دیا۔ چند روز تک اس کی لاش چیل کووں کی دعوت میں رہی، بالآخر ڈھونڈتے ہوئے اس کے اہالی موالی وہاں پہنچے اور گڑا کھود کر اس کی سڑی ہوئی لاش کو وہیں داب آئے۔ وہ تخت ہے کس قبر میں، وہ تاج کہاں ہے، اے خاک بتا، زو
زور یزید آج کہاں ہے؟ اے خاک بتا زور یزید آج کہاں ہے؟ اے بلا کے جان ساروں کو صدا، فاطمہ زہرا کے پیاروں کو سلام۔